گوادر کے خواب کی بھیانک تعبیر چاہیے. وہ نہیں جب پاکستان اور چین جاتے ان کو اندر سے اتنا کھوکھلا کشمیر کا خیال ان کے دلوں میں نہ آئے. رانگ موو ایٹ دا رانگ ٹائم, یہ لوری کا وقت ہے جگانے کا نہیں. میں تو کہتا ہوں اسے میوزک سناؤ, بابر کا پیسوں کا. ڈنگ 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 ڈنگ. کچھ بڑا ہونے والا. کیا بڑا ہونے والا ہے؟ ڈھائی چار.